अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं अमाद खान। तो आज की ताज़ा तरीन और अहम अपडेट्स हैं जो कि आपके साथ शेयर करते हैं। नाजरीन, गुज़िश्ता 24 घंटों में बहुत ही ज़्यादा नकलो हरकत देखी गई है मिडल ईस्ट में। बहुत से तैयारे जो कि जंगी निगरानी करते हैं और रीफ्यूलिंग तैयारे जो हैं उनकी नकलो हरकत जो है वो देखी गई है। उनको एक जगह से दूसरी जगह जो है वो शफल किया गया है, जो कि इस बात की तरफ इशारा कर रहा है कि शायद कोई बहुत बड़ी जंग जो है वो शुरू होने वाली है। लेकिन उससे पहले डोनाल्ड ट्रंप साहब ने एक दफा फिर से खौफनाक स्टेटमेंट जो है वो जारी किया और कहा है कि मैं ईरान पर एक दफा फिर से खौफनाक हमला जो है वो करने जा रहा हूँ। और इस पर ईरान की तरफ से वाज़ेह पैगाम दिया गया है कि ठीक है, अगर आप खुद को जमीनी खुदा समझ बैठे हैं, अगर आप हमारे पर हमला करना चाहते हैं तो आप शौक से करें, गुड लक, वी विल फेस। हम जो है सुपर पावर को टफ टाइम देने के लिए तैयार हैं, लेकिन एक बात याद रखना, अगर तुम हमारे पानियों पर हम पर हमला करके कब्जा करना चाहते हो तो हम उसी पानी को तुम्हारी कब्रें जो है वो बना देंगे और तुम्हें जो है हम उसी पानी में डबो देंगे। ये सख्त बयान दिया गया है ईरान की जानिब से। नाजरीन, अमेरिका जो कि खुद को एक सुपर पावर कहता है और ईरान के साथ 35 से 40 दिनों की एक्टिव वॉर के बाद डोनाल्ड ट्रंप साहब का ये दावा है कि मैं एक बेहतरीन डील मेकर हूँ और मैं जो है नोबेल पीस प्राइज का हकदार हूँ। और उसके बाद डोनाल्ड ट्रंप साहब जो है वो 15 से 20 दिनों की जो मिन्नतें करते हैं फेस सेविंग के लिए, जंगबंदी के लिए, डील के लिए, डोनाल्ड ट्रंप साहब जो है वो छलांगे मार रहे होते हैं। अब वो कह रहे हैं कि मैं ईरान पर हमला करने जा रहा हूँ। नाजरीन, एक बात तो साफ वाज़ेह हो जाती है कि सीज फायर का जितना भी टाइम था डोनाल्ड ट्रंप साहब ने उसको इस्तेमाल किया मिलिट्री एक्शन के लिए, फौजी नकलो हरकत के लिए। जितने भी अमरीकी बहरी बेड़े थे उनको मिडल ईस्ट में शिफ्ट करने के लिए और खौफनाक किस्म के जंगी जहाजों को जो है वो मिडल ईस्ट में लेकर जाने के लिए, हथियारों को जो है वो मिडल ईस्ट में पहुंचाने के लिए ये सारा वक्त डोनाल्ड ट्रंप साहब ने इस्तेमाल किया सीज फायर का जितना भी वक्त था। इसके साथ साथ 8.6 अरब डॉलर का असला जो है वो मुख्तलिफ ममालिक को बेचा गया, यानी कि मुकम्मल महाज जो है वो तैयार किए गए सीज फायर के इस गोल्डन टाइम में। और अब डोनाल्ड ट्रंप साहब एक दफा फिर से ईरान के साथ सीन जो है वो अपने फंसाने जा रहे हैं। नाजरीन, लाइट जो है वो चली गई है, इसके लिए माजरत। अल जजीरा ने भी ये रिपोर्ट किया है कि डोनाल्ड ट्रंप साहब का कहना है कि हम प्रोजेक्ट फ्रीडम जो है वो शुरू करने जा रही हैं, कि ईरान ने अपने हरमुज को बंद करके ब्लॉकेड लगा के जितने भी बहरी जहाज जो हैं वो रोके हुए हैं, हम उनको जो है वो रास्ता दिलवाने जाएंगे, हम उनका रास्ता जो है वो खुलवाने जाएंगे। इसके साथ साथ डोनाल्ड ट्रंप ने आबनाए हरमुज का मुआसरा खत्म करने का ऐलान किया है और स्टेटमेंट देते हुए कहा है कि मेरे दोस्त मुमालिक ने राब्ता किया मुझसे और हम नाकाबंदी खत्म कर रहे हैं और आबनाए हरमुज से जहाजों को गुजरने देंगे। और ईरान के लिए वार्निंग भी दे रहे हैं कि किसी किस्म की शरारत से जो है वो बाज रहे। यानी कि अब डोनाल्ड ट्रंप साहब जो हैं वो आबनाए हरमुज को ईरान से जबरदस्ती खुलाएंगे। ईरान पर जो है वो हमला करने की प्लानिंग और मंसूबा बंदी जो है वो डोनाल्ड ट्रंप साहब कर चुके हैं। मजीद ये भी कहा है कि नाकाबंदी का खात्मा इंसानी हमदर्दी का है। आबनाए हरमुज में मौजूद कई जहाजों पर खुराक और जरूरी अशिया की किल्लत पैदा हो गई है, जिसके बाद अमले के सेहत और हिफाजत का खतरा जो है वो पैदा हो सकता है। उन्होंने कहा कि कोई भी रुकावट डाली गई तो अमेरिका जो है वो सख्त रद्द अमल देगा। अल जजीरा, द गार्डियन और बहुत सी अमरीकी अखबार की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका ने 15,000 के करीब अमरीकी फौजी ट्रूप्स, 100 जंगी जहाज, मिसाइल डिस्ट्रॉयर और अमरीकी A-10 तैयारा जो है वो मिडल ईस्ट में जो है वो पहुंचा दिया है, जिससे ये साफ जाहिर होता है कि आने वाले वक्त में हमें मिडल ईस्ट में बहुत से अनयूजुअल मामला जो है वो देखने को मिल सकते हैं। इस पर ईरान की नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की तरफ से भी जवाब आया और कहा है कि कोई भी गलती जो है वो एक्ट ऑफ वॉर की खिलाफ वर्जी समझी जाएगी, यानी सीज फायर की वायलेशन और खिलाफ वर्जी समझी जाएगी। और तुम यहाँ पर आओ और दन दनाते हुए यहाँ से गुजर जाओ और हम खामोश रहें, ऐसा हो ही नहीं सकता। जब तुम आबनाए हरमुज में आओगे तो हम अपना पूरा जोर लगाएंगे और तुम्हें अपनी ताकत दिखाएंगे और फिर तुम्हें अंदाजा होगा कि कितनी बड़ी गलती जो है वो तुमने की है। यह बयान जारी किया गया है ईरान की जानिब से। हमारी इजाजत के बगैर आबनाए हरमुज से कुछ भी नहीं गुजर सकता। अल जजीरा की रिपोर्ट के मुताबिक ईरान की टॉप कमांडर ने जो है वो ऐलान किया है और कहा है कि कोई भी जहाज जो कि आबनाए हरमुज से हमारी इजाजत के बगैर गुजरने की कोशिश करेगा,
ہم اس کے اوپر حملہ کر دیں گے۔ اور اس سیز فائر کے دوران ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ $8.6 ارب کا اسلحہ جو ہے وہ مڈل ایسٹ میں بیچ چکے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ بہت سے تجزیہ کاروں کا یہ بھی کہنا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب ایران پر ایک تو پہلے ہی حملہ کر کے بہت بڑا بلنڈر کر چکے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ پھر وہ مذاکرات کی میز پر آنے کی بجائے دوبارہ سے اگر وہ ایران کے اوپر حملہ کرتے ہیں تو آنے والے وقت میں بہت سے خطرات، بہت نقصان جو ہے وہ امریکہ کو اٹھانا پڑے گا۔ امریکہ کو جو ہے وہ اس وقت فیس سیونگ چاہیے ایران سے۔ اگر وہ فیس سیونگ لینے کی بجائے ایران پر کسی قسم کا کوئی بھی حملہ کرتا ہے تو یہ امریکہ کے لیے بہت ہی نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے۔ پاکستان نے بہت کوشش کی کہ امریکہ اور ایران کے بیچ میں ڈیل جو ہے وہ بن جائے، لیکن ایران کے ہر پروپوزلز کو امریکہ نے جو ہے وہ انکار کیا اور ڈینائی کیا۔ امریکہ کی کوشش ہے کہ کسی طرح سے ایسی فیس سیونگ لے لے جس سے ایران جو ہے وہ بند کر رہ جائے، اور وہ چیزیں جو کہ امریکہ بیٹل آف گراؤنڈ میں جو ہے وہ حاصل نہ کر سکا وہ ٹیبل آف ٹاک پر حاصل کرنا چاہتا ہے۔ لیکن ایران بھی اپنے پروگرامز کے اوپر، آبنائے ہرمز کے اوپر کسی طرح کا کمپرومائز جو ہے وہ کرنے کو تیار نہیں۔ اب امریکہ اور ایران کا ٹکراؤ ہونے کے چانسز جو ہیں وہ بہت قریب ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کو ان کے اتحادیوں نے روکا، ان کے حامیوں نے روکا، ایون کہ کانگریس نے بھی ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کو روکا، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے ان کو بائی پاس کیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے ہتھیار جو ہے وہ بیچے مڈل ایسٹ میں، اور اب ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جو ہے وہ ایران کے اوپر حملہ کرنے کی جو ہے وہ ٹھان چکے ہیں، اپنا مقصد جو ہے وہ سامنے رکھ چکے ہیں۔ ایران کا کہنا ہے کہ اگر امریکہ پیش قدمی کرتا ہے ایران کی جانب، آبنائے ہرمز کی جانب، یا کوئی بھی مس ایڈونچر کرنے کی کوشش کرتا ہے تو ہم بھی امریکہ کو بہت ہی بڑا سرپرائز دیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ CNN نے بھی یہ رپورٹ کیا ہے کہ ٹنلز میں ایران نے ایسے گیجٹس چھپائے ہوئے ہیں جو کہ امریکہ کو بہت ہی حیران کر دیں گے اور امریکہ کو بہت ہی نقصان پہنچانے والے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ایران نے یہ بھی خبردار کر دیا ہے کہ میڈل ایسٹ میں، خلیجی ممالک میں امریکی جتنے بھی اڈے ہیں، اور اس حوالے سے بھی خبردار کر دیا ہے کہ اگر ہمارے اوپر حملہ ہوتا ہے تو ہمیں پتہ ہے کہ انٹرنیٹ کی کیبلز بھی ہمارے یہاں سے سمندر سے بائی پاس ہو کر جا رہی ہیں، تو ہم ان کو بھی کاٹنا اچھے سے جانتے ہیں، جو کہ پوری دنیا میں انٹرنیٹ کا ایک بہت ہی بڑا بحران پیدا کر سکتا ہے۔ اس وقت بہت ہی خطرناک صورتحال جو ہے وہ پیدا ہو چکی ہے، اور یہ صورتحال ویتنام جیسے انسیڈنٹ کی طرف اشارہ کر رہی ہے۔ بہت سے ایکسپرٹس کا یہ بھی کہنا ہے کہ جنگ کا جواز بنایا جا رہا ہے، اور ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے امریکی بحریہ کو یہ حکم دے دیا ہے کہ جتنے بھی بحری جہاز ہیں وہ آبنائے ہرمز سے سیکیورٹی کے ساتھ گزارے جائیں۔ اگر ایران اس میں کوئی بھی شرارت کرنے کی کوشش کرتا ہے تو جنگ کو جو ہے وہ آگ مل جائے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ ایران نے بھی ایک آرڈر اور اعلان جاری کرتے ہوئے کہہ دیا ہے کہ جتنے بھی بحری جہاز ہیں جو کہ آبنائے ہرمز کے قریب جو لنگر انداز ہیں، ان کو کہا ہے کہ آبنائے ہرمز سے فاصلہ جو ہے وہ بنا لیا جائے اور آبنائے ہرمز سے دور چلے جائیں، کیونکہ ایران کو خدشہ ہے کہ کوئی بہت بڑا مس ایڈونچر جو ہے وہ امریکہ کرنے کی کوشش کر سکتا ہے۔ اور ایکسپرٹس کا یہ کہنا ہے کہ ایران کا امریکی بحری جہازوں پر فائرنگ ایک جواز بنایا جا سکتا ہے ایران پر حملے کا۔ اس کے ساتھ ساتھ ایران جو ہے ایک طرف تیار بیٹھا ہے، اور دوسری طرف امریکہ نے تمام بحری جہازوں کی کمپنیوں کو بھی قائل کر لیا ہے کہ وہ آبنائے ہرمز سے سب مل کر اکٹھے گزریں، کیونکہ ایران جو ہے وہ سب پر حملہ تو نہیں کر سکتا، لیکن اگر ایران کوئی بھی حملہ کرتا ہے یا ان کو روکنے کی کوشش کرتا ہے تو امریکی بحریہ جو ہے ان کی سیکیورٹی کے لیے وہاں موجود ہے۔ یہ اس لیے کہا جا رہا ہے کیونکہ امریکہ نے آلریڈی ہی مڈل ایسٹ میں بہت سا جنگی ساز و سامان، بہت سے ہتھیار جو ہیں وہ جمع کر لیے ہیں، اور اب وہ صرف اور صرف ایک جواز بنا رہے ہیں ایران پر حملہ کرنے کا۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ صورتحال آگے جا کر ہمیں مزید بگڑتی نظر آئے گی یا اس کا کوئی حل جو ہے وہ نکالا جائے گا۔ ناظرین، اس وقت مشرق وسطیٰ کے حالات جو ہیں بہت ہی سنگین اور خطرناک دکھائی دے رہے ہیں، اور آنے والے وقت میں ہمیں بہت ہی خطرناک ریزلٹس جو ہیں وہ اس کے مل سکتے ہیں، کیونکہ ایران جو ہے وہ اپنی باتوں پر قائم ہے۔ ایران نہ اپنے ہرمز سے کمپرومائز کرنے کو تیار ہے، نہ ایران جو ہے وہ اپنے نیوکلیر پروگرام کو امریکہ کے حوالے کرنے کو تیار ہے۔ دوسری طرف امریکہ جو ہے وہ آبنائے ہرمز کو بائی فورس کھولنے کے لیے تیار بیٹھا ہے،
اور اس کے لیے امریکہ نے اپنی مکمل تیاری جو ہے وہ کر لی ہے. دیکھتے ہیں کہ آنے والے وقت میں ہمیں کون سی اپڈیٹس جو ہیں وہ دیکھنے کو ملتی ہیں. فی الحال کی اپڈیٹ سے اتنا ہی. ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک اپنا اور اپنی اس چینل کا خیال رکھیں. ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ. اور یار یہ لائٹ کے لیے معذرت، کیونکہ ریکارڈنگ کے دوران ہی لائٹ چلی گئی تھی، اسی لیے اندھیرے میں بیٹھ کے ریکارڈنگ کرنا پڑی.